بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ جی، ابھی آپ کو میں انفارمیشن دینا چاہ رہا تھا، یہ بائک رائڈر اور مکینیکل ہیلپر، اس کی جاب کے لیے بھی اگر کوئی بندہ مکینیکل ہیلپر کی جاب لینا چاہتا ہے ہمارے سے، یا لائسنس لینا چاہتا ہے موٹر بائک کا یا اس کا ایل ٹی وی فور ویلر کا دبئی کا، اور وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی کنٹری سے ہی اپلائی کر دے، اس کو وزٹ پر نہ آنا پڑے، تو ان لوگوں کے لیے یہ آفر ہے ہمارے پاس۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملیں، اور آپ دبئی کے متعلق لیٹسٹ انفارمیشن سب سے پہلے حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں، اور اس کے علاوہ کینسل ویزا اور وزٹ ویزا، اور اسی طرح جو آلریڈی کسی دوسری کمپنی میں بندے کام کر رہے ہیں وہ بھی اس ہماری آفر میں اپلائی کر سکتے ہیں، اس آفر پہ آ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، میں دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں کہ یہ ان لوگوں کے لیے جاب ہے، یہ ہمارا پیکج ہے، جو اپنی کنٹری میں سے بیٹھے بیٹھائے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اپنی کنٹری پورے ورلڈ میں اینی نیشنلٹی، اینی ریلیجن وی ایکسیپٹ۔ ٹھیک ہو گیا جی، اس میں آپ کو وزٹ پر آنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جو لوگ آلریڈی وزٹ پر ہیں اور وہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں اس جاب کے اوپر۔ اگر کوئی بندہ کینسل ویزا پر ہے وہ بھی اپلائی کر سکتا ہے، اور جو امپلائمنٹ ویزے پہ ہے وہ بھی اپلائی کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا، اب یہ جاب کیا ہے، ہم اس میں ترتیب یہ ہمارا ہے، پیکج ہے، ریگولر ہے، اور کبھی بھی جتنے بھی بندے ہوں آپ ہمیں دے سکتے ہیں۔ آپ کے پاس چار بندے ہیں، پانچ بندے ہیں، دس بندے ہیں، آپ ہمیں دے سکتے ہیں، ہم ان کو ایڈجسٹ کروا دیں گے ادھر۔ اب بندے کام کیا کریں گے، بندے ذرا کے کام کریں گے، انڈور ہیلپر سے مراد کہ تیار بلڈنگ میں الیکٹریشین ہیلپر، مکینیکل ہیلپر، لائک الیکٹریشین ہیلپر ہو گیا، پلمبر ہیلپر ہو گیا، اے سی ٹیکنیشین ہیلپر ہو گیا، ڈکٹنگ ہیلپر ہو گیا، اگر گلاس کا کام ہو رہا ہے، شیشے کا کام ہو گیا اس کا ہیلپر، اور اسی طرح الومینیم کا کام ہو رہا ہے بلڈنگ میں اس کا ہیلپر، کوئی پارٹیشن کا کام ہو رہا ہے بلڈنگ میں، پارٹیشنیں بنائی جا رہی ہیں اس میں ہیلپر، پینٹ کا کام ہو رہا ہے اس میں ہیلپر، اور اسی طرح جو ہوں گے کاریگر وہ اس طرح کاریگر میں ڈلیں گے۔ ٹھیک ہو گیا جی، اور اگر کوئی میسن ہے، شٹرنگ اسٹیل ہے، وہ بھی اپلائی کرنا چاہتا ہے وہ بھی کر سکتا ہے، لیکن جو ہیلپر ہیں وہ ہیلپر ہم سب کے ساتھ لگاتے ہیں، اس میں الیکٹریشین ہیلپر، پلمبر ہیلپر، اسی طرح پینٹر ہیلپر، ڈش واشر، آفس بوائے کے لیے بھی کام نکل آتا ہے بعض دفعہ، لیکن وہ اس کی جاب ہمارے پاس بہت کم ہوتی ہیں، زیادہ تر الیکٹریشین ہیلپر، پلمبر ہیلپر، الومینیم ہیلپر، گلاس ورک ہیلپر، پارٹیشن کا اگر کوئی کام ہو رہا ہے تیار بلڈنگ میں اس میں ہیلپر، کوئی الومینیم کی فٹنگ ہو رہی ہے، کوئی سیٹنگ ہو رہی ہے، ڈیکوریشن پیس لگ رہے ہیں بلڈنگ میں اس کا ہیلپر۔ ٹھیک ہو گیا، کنسٹرکشن میں ہیلپر وہ نہیں جائے گا، کیونکہ کنسٹرکشن کا جو کام ہے وہ تھوڑا ہارڈ ہوتا ہے ادھر دبئی میں، کسی جگہ پہ بھی چلیں تھوڑا وہ ہارڈ ہوتا ہے باقی کاموں کے نسبت، اس لیے کنسٹرکشن ہیلپر میں آپ نہیں جائیں گے، یہ ہماری آپ کو پوری پوری گارنٹی ہے، تسلی ہے۔ اور اس میں ڈیوٹی ہوگی آپ کی 10 گھنٹے، 10 گھنٹے آپ ڈیوٹی کریں گے، سیلری آپ کو ملے گی 1600، 1600 درہم آپ کو سیلری ملے گی، رہائش ملے گی کمپنی طرف سے، ٹرانسپورٹ ملے گی کمپنی طرف سے، اور جو ہے نا کھانا پینا وہ آپ کا اپنا ہوگا، فوڈ آپ کا اپنا ہوگا، اور رہائش ٹرانسپورٹ کمپنی پرووائڈ کرے گی۔ ڈیوٹی 10 گھنٹے ہوگی، اگر اوور ٹائم لگے گا اوور ٹائم کا جو پیسہ ہے وہ آپ کو ایکسٹرا ملے گا، اگر ڈیلی مثال 1 گھنٹہ اوور ٹائم لگتا ہے یا 2 گھنٹے اوور ٹائم لگتا ہے اس کا آپ کو پیسہ الگ سے ملے گا، اس کے آپ کو ملیں گے 5 درہم پر آور فی گھنٹے کے
5 درہم ملیں گے آپ کو. ڈیوٹی جون سی ہے تو زیادہ تر 10 گھنٹے ہوتی ہے, تو میکسیمم یہ 11 گھنٹے تک رہتی ہے. نارملی 10 گھنٹے کے کنٹریکٹ ہوتے ہیں ہر جگہ پہ ہمارے. ٹھیک ہو گیا. اب کوئی بندہ آتا ہے وہ کہتا ہے جی میں لائسنس لینا ہے, میں ریگولر, میں فریش ہوں, میرے پاس جو ہے وہ لائسنس نہیں ہے موٹر بائک کا یا اس کا کار کا, تو نو پرابلم. وہ بندہ بھی اسی ہماری آفر پہ اپلائی کرے گا. جیسے بندہ دبئی پہنچ جائے گا, دبئی پہنچنے کے بعد وہ ہمیں بتائے گا جی اب میں نے لائسنس لینا ہے, یا ادھر سے اپلائی کرتے وقت ویزا پہ اپلائی کرتے وقت ہمیں بتا دے گا بھائی میں نے لائسنس بھی پکڑنا ہے لازم, اسے ہم این او سی دے دیں گے. جیسے اس کا ڈاکومنٹیشن ایم ایس آئی ڈی وغیرہ بن کے آ جائے گا اس کو ہم این او سی دے دیں گے, اور وہ بندہ جا کے جناب اپنا لائسنس کا پروسیس شروع کر لے. لیکن اس دوران میں اگر وہ چھٹی کرے گا اسکول کلاسز کی وجہ سے, تو وہ اس کے پیسے جو سے ہیں وہ اس کی سیلری میں سے کٹ جایا کریں گے, اس کو سیلری نہیں ملے گی. ٹھیک ہو گیا. لیکن وہ لائسنس لے سکتا ہے, چاہے وہ 4 وہیلر کا لے لے, چاہے وہ اس کا لے لے کیا کہتے ہیں موٹر بائک کا. اور اس کا اب ایکسپینس, موسٹلی دوست پوچھتے ہیں ایکسپینس کتنا ہے اس کا. یہ جو گورنمنٹ فیسز ہیں ادھر اسکول فیسز ہیں, نارملی اگر آپ کے پاس کمپیوٹرائز لائسنس ہے 5 ایئر اولڈ اور وہ ویلڈ ہے, تو اس کے بحاف پر ادھر اسیسمنٹ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ صرف آپ کو چیک کرتے ہیں کہ آپ کے پاس کیا نالج ہے, گاڑی واقعی ہی آپ نے چلائی ہے. اگر آپ فٹ نکلتے ہیں اس ٹیسٹ میں پاس ہوتے ہیں, تو پھر ایکسپینس آتی ہیں تقریباً 3700-3800 درہم کے لگ بھگ خرچہ آتا ہے فرسٹ کلاسز میں, فرسٹ ٹرائیوں میں نکل جائیں اگر آپ موٹر بائک کا یا کار کا, دونوں پہ تقریباً سیم خرچہ ہے, تھوڑا بہت ہی فرق آتا ہے. اور اگر آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, پھر بھی آپ کو لائسنس ملے گا, لیکن اس میں جو فیسز ہیں وہ بڑھ جائیں گی آپ کی. وہ جو گورنمنٹ کی طرف سے اسکول کی طرف سے ڈسکاؤنٹ ہے وہ نہیں ملے گا, تو وہ خرچہ آپ کا چلا جائے گا تقریباً 5-5.5 ہزار درہم پہ. اور جیسے ہی آپ کا لائسنس بن کے آ جائے گا, لائسنس آنے کے بعد آپ کی جو اسٹارٹنگ سیلری ہے وہ بڑھ جائے گی, پھر وہ ہم بڑھا دیں گے ایز اے بائک رائڈر یا ایز اے ڈرائیور, پھر آپ کام کریں گے اور اس میں جو آپ کی سیلری رہے گی وہ رہے گی 2000 سے 2500 2200 2300, اس طرح لگ جاتی ہے. ہم ریکمینڈ کرتے ہیں زیادہ تر لڑکوں کو کہ آپ پہلے بائک کا لائسنس پکڑیں, کیونکہ بائک کے اوپر جاب ذرا مل جاتی ہیں آسانی سے کار کی نسبت. ٹھیک ہو گیا جی. اب لائسنس پکڑنے کے بعد بندہ 2 ایئر ہمارے پاس کمپلیٹ کرے گا, اور ایز اے بائک رائڈر یا ایز اے کار ڈرائیور بندہ کام کرتا رہے گا. ٹھیک ہو گیا. اور جب تک اس کا لائسنس بن کر نہیں آتا, اس دوران اس کی سیلری کو آلریڈی میں نے آپ کو بتا دیا کہ 1600 درہم رہے گی, اور وہ مکینیکل ہیلپر میں کام کرے گا, کنسٹرکشن میں نہیں جائے گا. تیار بلڈنگوں میں الیکٹرک کا کام ہو رہا ہے یا مینٹیننس کا کام ہو رہا ہے بلڈنگوں میں, اس میں ایز اے ہیلپر جائے گا. امید کرتا ہوں سب ساری بات آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی, اور اگر پھر بھی آپ کو کسی قسم کی ہیلپ چاہیے, کوئی بات آپ کو اچھے سے سمجھ میں نہیں آئی, تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0097150286743. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0097150286743. اور ریکویسٹ کروں گا, آپ کو اچھی لگی ہو ہماری انفارمیشن اور ہیلپ ہوئی ہو آپ کو, تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب لازم کریں, اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن پہ کر لیں. اس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا, نیکسٹ ٹائم جو بھی ہم جابس ڈالیں گے یا دبئی کے بارے میں انفارمیشن آپ کو دیں گے, تو وہ آٹو نوٹیفیکیشن آپ کو آ جائے گا یوٹیوب کی طرف سے, تو آپ فوری ہماری ویڈیو دیکھ سکیں گے. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو جو اچھی اچھی آفرز ہماری آتی ہیں, جابز آتی ہیں, وہ فوری مل جایا کریں گی ود آؤٹ ٹائم ویسٹ. ٹھیک ہو گیا جی. دعا میں یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے, اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے. بہت شکریہ جی. تھینک یو.